خلق الإنسان من صلصال كالفخار الله وخلق ورب المغربين الله أكبر فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان الله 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 ما شاء الله بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء كذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم نسر سورة میں جب یہ لفظ آ جائے وبی ای علی رب تبارک و تعالی لا نکذب بشیء من ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون
أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير ما شاء الله صدق الله العظيم حياك الله بسم الله الرحمن الرحيم درود شریف پڑھ لیجئے باپ میں تو سوچتا تھا کہ جہاں بڑا اچھا ساؤنڈ سسٹم لگا ہوا گلا بھی کافی خراب تھا لیکن میں نے کہا کچھ اپنا ساؤنڈ ٹھیک کر لینا اب ہمارا ساؤنڈ دیکھ لیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد عشق رسول ایسی ہے دولت خدا گواہ سبحان اللہ کہتے ہیں بلند آواز سبحان اللہ عشق رسول ایسی ہے دولت خدا گواہ عشق رسول ایسی ہے دولت خدا گواہ جس سے خرید سکتے ہیں جنت خدا گواہ جس سے خرید سکتے ہیں جنت خدا گواہ نبیوں کے بعد ان کی ہے عظمت خدا گواہ نبیوں کے بعد نبیوں کے بعد ان کی ہے عظمت خدا گواہ حاصل تھی جن کو ان کی زیارت خدا گواہ حاصل تھی جن کو ان کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقین پیدا کر دو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ اکبر حاصل تھی جن کو ان